ناظرین تختی نمبر 18 اور 19 پڑھ چکے ہیں، انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں تختی نمبر 20 پڑھیں گے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تختی نمبر 20، تشدید بعد حروف مدہ، حروف مدہ کہتے ہیں کھینچنے کو۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ہجے کرتے ہیں۔ غین یا زبر غی، را لام زیر ریل غیر ال، میم غین زبر مغ غیر المغ، ضاو پیش زو غیر المغزو، با زیر بھی غیر المغضوب، عین زبر ع، لام یا زبر لی علی، ہا میم زیرہم علیہم، غیر المغضوب علیہم، واو زبر و، لام ز زبر لز ولز، زاد لام الف مد زبر زال ولزال، لام یا زلی ولزالی، نون زبرنا ولزالینا۔ آگے آیت، آج کل کیسے توڑیں گے؟ ولزالین، نون ساکن کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ووجدک ضالا فہدا، واو زبر و، واو زبر و، وو جیم زبر جا، ووجا دال زبر دا، ووجد کاف زبر کا، ووجدک زاد لام الف مد زبر زال، لام دو زبر لن زال، فا زبر فا زال، فا ہا زبر ہا زال، فا ہا دال خرا زبر دا زال، فا ہا دا، ووجدک ضالا فہدا۔ یہ آیت ہے، تو خرا زبر کو کھینچ کے پڑھیں گے۔ آیت پہ ہو، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، فا زبر فا حمزہ زیر ای، فَإِ ذال الف زبر زا، یہ الف ہے، الف الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے اس لیے حمزہ پڑھیں گے۔ ذال الف زبر زا، فَإِذَا جیم الف، جیم الف مد زبر جا، فَإِذَا جَاءَ حمزہ زبر ا، فَإِذَا جَاءَ تا توزیتت، فَإِذَا جَاءَتِتْ تا میم الف مد زبر توم، فَإِذَا جَاءَتِتْ توم میم زبر ما، فَإِذَا جَاءَتِتْ توم تا لام پیشتل، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكَافْ با پیش کب، را خرا زبر را کب را، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، فا زبر فا حمزہ زیر ای، فا ای ذال الف زبر ذا، فا اذا جیم الف مد زبر جا، فا اذا جا حمزہ زبر ا، فا اذا جا تا صاد زیر تس، تا صاد زیر تس،
فَإِذَا جَاءَتِ الصَّادِخَ أَلِفْ مَدْ زَبَرْ صَاخْ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخْ خَا زَبَرْ خَا فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخْ تَا پیشتو فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَتُ. یہاں آیت کریں گے کیسا؟ یہاں گول تا ہے تا، تو ہائے ساکینہ بن جائے گی، یعنی جزم دے کر سانس توڑیں گے. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. واو زبر وا لام الف زبر لا ولا تا زبر تا ولا تا حا ضاد خرا مد زبر حا ولا تا حا ضا واو پیش زو ولا تا حا زو نون زبرنا ولا تا حا زونا عين زبرع لام خرا زبر لا على ولا تحاضون على طا زبر طا ولا تحاضون على طا عين الف زبرع على طع ميم لام زمل على طعام ميم سين زمس کاف یا زر کی مسکی نون زین مسکین ولا تحاضون على طعام المسكين. یہ آیت ہے تو آیت کریں گے. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. واو زبر وا حمزہ زیر وای ذال الف زبر ذا وإذا را زبر را وإذا را همزة واو زبر أو وإذا رأوا ها من بيشهم وإذا رأوهم قاف الف زبر قا لام واو مد بيشلو قالوا همزة نون زين نون زبرنا قالوا إن ها خرامد زبرها قالوا انها وا کو حمزہ اوپر ہے حمزہ پڑھیں گے ہا حمزہ پیشو قالوا انها لام الف مد زبر لا قالوا انها اولا حمزہ زیری قالوا انها اولائی لام زبر لا زاد لام مد زبر ضا لظال لام واپیشلو لظالو نون زبرنا لظالونا آگاہت کریں گے تو لظالون. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَظَالُونَ. آج کی ویڈیو میں یہی تک، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں تختی نمبر 21 پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ السلام علیکم.